افطاری کے وقت اللہ تعالیٰ لوگوں کو جہنم سے آزاد کرتے ہیں، اس کے بارے میں کیا دلائل ہے، اس کی کیا دلائل ہے؟ آئیے ہم وہ جانتے ہیں کہ افطاری کے وقت اللہ تعالیٰ لوگوں کو جہنم سے آزاد کرتے ہیں، ان کے دلائل۔ سبسکرائب کیجئے آئی سی ٹی وی چینل کو اسلامک یونک ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے۔ حضرت جابر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اِنَّا لِلَّهِ عِنْدَ كُلِّ فِطْرَةٍ اُتَقَاءَ وَذَلِكَ فِي كُلِّ لَيْلَةٍ، بلا شبہ اللہ تعالی ہر روز افطاری کے وقت لوگوں کو جہنم سے آزاد کرتے ہیں اور ایسا ہر رات بھی ہوتا ہے، یعنی یہ ہر رات کا عمل ہے۔ یہ حدیث حسن صحیح ہے، یہ صحیح ابن ماجہ کے اندر یہ حدیث آئی ہوئی ہے، حدیث نمبر ہے 1332۔ سبسکرائب کیجئے اسلامک ویڈیوز سب سے پہلے دیکھنے کے لیے۔